نصر پھلواری سجادہ نشین تھے، 1249 ہجری میں پیدا ہوئے، نام شاہ محمد علی حبیب تھا، تخلص نصر، سلوک طریقت اپنے چچا مولانا ابو تراب آشنا سے حاصل کیا، حدیث کی تعلیم اپنے چچا زاد بھائی مولانا شاہ آل احمد محدث مہاجر مدنی سے حاصل کی، 1263 ہجری میں اپنے والد حضرت فرد الاولیاء شاہ ابو الحسن فرد کے مرید ہوئے اور اسی وقت حضرت فرد نے خلافت سے بھی سرفراز فرمایا۔ حضرت نصر 27 سال کی عمر میں مسند ارشاد پر جلوہ فروز ہوئے اور 46 سال کی عمر میں رحلت فرمائی، سنہ وفات 1295 ہے۔ غدر میں آپ کو حکومت کا باغی قرار دیا گیا تھا، مگر کچھ دنوں بعد الزام سے بری کر دیے گئے۔ حضرت نصر شعر و سخن کا بھی اعلیٰ ذوق رکھتے تھے، آپ کا دیوان موجز بیان کے نام سے موجود ہے۔ حضرت نصر پھلواری کا ہدیہ نعت حضور اکرم کی بارگاہ میں۔ رہا دل میں میرے خیال محمد، رہا دل میں میرے خیال محمد، خدا مجھ کو دے وے وصال محمد، رہا دل میں میرے خیال محمد، رہا دل میں میرے۔ الہی یہ آنکھیں میری کام آویں، الہی یہ آنکھیں میری کام آویں، الہی یہ آنکھیں میری کام آویں، کہ دیکھوں میں ان سے جمال محمد، کہ دیکھوں میں ان سے جمال محمد، رہا دل میں میرے۔ رسولوں کا سردار حق نے بنایا، رسولوں کا سردار حق نے بنایا، رسولوں کا سردار حق نے بنایا، نہ پایا کسی نے کمال محمد، نہ پایا کسی نے کمال محمد، رہا دل میں میرے۔ جہاں میں نہ ایسا ہوا ہے نہ ہوگا، جہاں میں نہ ایسا ہوا ہے نہ ہوگا، جہاں میں نہ ایسا ہوا ہے نہ ہوگا، نہیں ہے جہاں میں مثال محمد، نہیں ہے جہاں میں مثال محمد، رہا دل میں میرے۔ غلامی میں ہو رتبہ نصر ایسا، غلامی میں ہو رتبہ نصر ایسا، غلامی میں ہو رتبہ نصر ایسا، کہے خلق اس کو بلال محمد، کہے خلق اس کو بلال محمد، خدا مجھ کو دے وے وصال محمد، رہا دل میں میرے۔ الہی یہ آنکھیں میری کام آویں،
الہی یہ آنکھیں میری کام آویں، الہی یہ آنکھیں میری کام آویں، کہ دیکھوں میں ان سے جمال محمد، کہ دیکھوں میں ان سے جمال محمد، رہا دل میں میرے۔ رسولوں کا سردار حق نے بنایا، رسولوں کا سردار حق نے بنایا، رسولوں کا سردار حق نے بنایا، نہ پایا کسی نے کمال محمد، نہ پایا کسی نے کمال محمد، رہا دل میں میرے۔ جہاں میں نہ ایسا ہوا ہے نہ ہوگا، جہاں میں نہ ایسا ہوا ہے نہ ہوگا، جہاں میں نہ ایسا ہوا ہے نہ ہوگا، نہیں ہے جہاں میں مثال محمد، نہیں ہے جہاں میں مثال محمد، رہا دل میں میرے۔